السلام علیکم بھائی، ہم نے موبائل منگایا ہے، شاندار موبائل سے، جیلم سے، ارباز پٹور سے، دانیال ہوم سے۔ اب یہ چیک کرتے ہیں، شاندار موبائل والوں کا پارسل آیا، ابھی ہم چیک کرتے ہیں کیسی چیز ہے۔ ماشاء اللہ، یہ چارجر ہے بھائی، چارجر ہے، اس کی ڈیٹا کیبل اس میں ہوگی بھائی۔ پارسل آیا، اب ہم چیک کرتے ہیں بھائی۔ یہ موبائل ہے، دیکھ رہے ہو آپ، یہ شاندار موبائل والوں کا، یہ شاپر ہے ان کا۔ اب ہم موبائل چیک کرتے ہیں، یہ بھائی موبائل ہے، یہ ڈیٹا کیبل اس کی، یہ ماشاء اللہ فون ہے۔ یہ بھائی 12 پرو میکس ہے، شاندار موبائل سے منگایا، ماشاء اللہ بڑا پیار ملا۔ آپ بھائی بھی منگوائیں، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں بھائی، یہ دانیال بھائی ہے ماشاء اللہ، ان سے بہت پیار ملا ہے ہمیں ماشاء اللہ۔ آپ بھی سب بھائی ان سے موبائل منگوایا، ماشاء اللہ بہت اچھا ہے، یہ چیک کریں، بہت پیار ملا ان کی شاپ سے، موبائل منگایا ہے، بہت اچھا لگا۔